साल 1945 5 दिसंबर दोपहर 2:10 पर अमेरिकी बहरिया के 5 टॉर्पीडो बमबार तैयारों ने फ्लोरिडा से उड़ान भरी। इस मिशन का नाम फ्लाइट 19 था। ये 3 घंटे तवील मामूल का ट्रेनिंग मिशन था। ये कोई खास बात नहीं थी, वो सिर्फ अपने बाकायदा ट्रेनिंग मिशन को अंजाम देने के लिए परवाज कर रहे थे। फ्लाइट में अमले के 14 अरकान सवार थे, जिनकी क़ियादत उनके फ्लाइट लीडर कर रहे थे। एक इंतहाई तजर्बाकार पायलट और जंगी तजर्बाकार थे। इन 5 तैयारों ने फ्लोरिडा से मशरिक की तरफ उड़ान भरी। सब कुछ नॉर्मल था, मौसम साफ था, लेकिन टेक ऑफ के 2 घंटे बाद उनके स्क्वाड्रन लीडर ने बताया कि उनके कंपास में अचानक मसाइल पैदा हो गए हैं। उनके कंपास ने काम करना छोड़ दिया। वो अपना बैकअप कंपास निकाल लेते हैं, लेकिन बैकअप कंपास भी नाकाम हो जाता है। वो असल पोजीशन का तयन नहीं कर पाते। वो दूसरे तैयारों के पायलट से पूछते हैं, लेकिन उनके आलात भी खराब हो चुके थे। लेफ्टिनेंट चार्ल्स कैरल टेलर स्क्वाड्रन लीडर थे। कंपास टूटने के बाद रेडियो ट्रांसमिशन पर मुकम्मल तौर पर पैगामात भेजे गए। मौसम खराब होने लगता है। शाम 4:56 पर टेलर का ख्याल है कि इनके तैयारे खलीज मेक्सिको पर प्रवास कर रहे थे और ये कि उन्हें फ्लोरिडा वापस जाने के लिए मशरिक की तरफ प्रवास करने की जरूरत थी। चुनांचा उसने बाकी तैयारों को मशरिक की तरफ प्रवास करने का हुक्म दिया, लेकिन प्रवास के बैरून मुल्क अमले में से कुछ का ख्याल था कि वो पहले ही फ्लोरिडा के मशरिक में प्रवास कर रहे थे और ये कि उन्हें मगरिब की तरफ प्रवास करने की जरूरत थी। इस हुक्म के फौरन बाद इन तैयारों में से एक ने एक रेडियो ट्रांसमिशन भेजा, जिससे जाहिर होता है कि अमले के कुछ अरकान का ख्याल है कि उन्हें घर वापस जाने के लिए मगरिब की तरफ प्रवास करना होगी। लेकिन मौसम बदस्तूर खराब होता जा रहा है। ये जल्द ही गरूब आफ्ताब है और फिर रात की तारीकी। इस मकाम पर यह ख्याल किया जाता है कि तैयारे दरअसल फ्लोरिडा से 370 किलोमीटर मशरिक में थे। शाम 7:04 पर हमें टेलर से आखिरी रेडियो ट्रांसमिशन मिला। इसके बाद 500 तैयारे हमेशा के लिए खो गए। आज तक हमारे पास इन तैयारों के बारे में कोई सुराग नहीं है। वो कहाँ हैं? उन्हें क्या हुआ? फ्लाइट 19 के लापता होने के बाद सर्च एंड रेस्क्यू मैरिनर तैयारे ने टेक ऑफ किया, जिसमें अमले के 13 अफराद सवार थे। वो फ्लाइट 19 को तलाश करने के मिशन पर थे, लेकिन उनकी तलाश में वो भी गायब हो गए। पहले फ्लाइट 19 के 14 अफराद लापता हुए, फिर मैरिनर सर्च एंड रेस्क्यू तैयारे के 13 अफराद। इसके बाद कई दिनों तक बड़े पैमाने पर हवाई और समुद्री तलाश जारी रही। इन दोनों परवाजों की तलाश के लिए इस वक्त का सबसे बड़ा सर्च ऑपरेशन किया गया, लेकिन उनका कुछ पता नहीं चल सका। उन्हें ना तो किसी शख्स की लाश मिली और ना ही तैयारे का कोई हिस्सा। सब कुछ गायब हो चुका था। दिलचस्प बात यह है कि जिस इलाके से दोनों तैयारे गायब हुए, आज हम उस इलाके को बरमूदा ट्रायंगल के नाम से जानते हैं। हम नहीं जानते कि पिछले 50 सालों में 3000 बहरी जहाज और 100 तैयारे बहरोकियानोस में पानी के एक पुरअसरार हिस्से में लापता हो गए हैं। बहरी जहाज लापता हो गए, हवाई जहाज लापता हो गए, जिसे शैतान का ट्रायंगल कहा जाता है। साजिश का एक जरिया, अफसाना और खौफ ये है बरमूदा तकोन। बरमूदा ट्रायंगल को समुद्र का इंतहाई पुरअसरार हिस्सा कहा जाता है। वहां 100 से ज्यादा तैयारे और बहरी जहाज लापता हुए, वो फिर कभी नहीं मिले। ये इलाका अमेरिका में फ्लोरिडा, पोर्टो रिको और शुमाल में मुल्क बरमूदा के दरमियान वाक़े है। ये ट्रायंगल का इलाका इस तरह बनता है। मजमूई तौर पर ये इलाका 5 लाख मुरब्बा मील से ज्यादा पर फैला हुआ है। बरमूदा ट्रायंगल की कहानियां 500 साल से ज्यादा पुरानी है। 1452 में जब क्रिस्टोफर कोलंबस नई दुनिया की तलाश के लिए निकला, इसने बताया कि जब वो इस इलाके से गुजर रहे थे तो इसके कंपास ने काम करना छोड़ दिया और एक रात जब इसने अपने जहाज से आसमान की तरफ देखा तो इसे एक अजीब सी रोशनी नजर आई।
ایک عجیب روشنی جو آگ کے گولے کی طرح دکھائی دیتی تھی اور اس نے دیکھا کہ آگ کا گولا آسمان سے سمندر میں گرتا ہے۔ یہ اسرار کی شروعات تھی۔ اگلے چند ادوار میں اس علاقے کو کئی نام دیے گئے: بیروکیانوس کا قبرستان، عذاب کا سمندر، سرگیسو قبرستان۔ یہ نام 18 اور 19ویں صدی میں استعمال ہوئے، لیکن برمودا ٹرائینگل کا نام 1964 میں استعمال کیا گیا ارگوسی نامی میگزین میں۔ کچھ اور واقعات کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ 1918 ایک اور خوفناک واقعہ پیش آیا۔ اس میں USS سائکلوپس شامل تھے۔ اس وقت امریکی بحریہ کے سب سے بڑے اور تیز ترین جہازوں میں سے ایک یہ امریکن نیوی کے لیے بہت اہم اثاثہ تھا، خاص طور پر جب امریکہ نے پہلی جنگ عظیم میں حصہ لینا شروع کیا۔ یہ کوئلے کی نقل و حمل کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ 4 مارچ 1918 USS سائکلوپس پر 306 افراد سوار ہوئے۔ واشنگٹن کے قریب ایک شہر سے جسے ویسٹ انڈیز بالٹیمور کہا جاتا ہے، اس جہاز نے برازیل کی طرف اپنا سفر شروع کیا۔ لوگوں کے علاوہ اس جہاز میں 11,000 ٹن مینگنیز بھی موجود تھا۔ اس سفر میں 9 دن لگنے تھے۔ جہاز کی روانگی کے ساتھ ہی سب کچھ ٹھیک تھا۔ موسم صاف تھا۔ روانگی کے وقت جہاز سے پہلا پیغام ملا۔ اس جہاز کا آخری پیغام تھا یہ۔ اس کے بعد جہاز نے اپنا سفر شروع کیا۔ اس سے کوئی خبر نہیں تھی۔ یہ اچانک غائب ہو گیا۔ اس نے سب کو چونکا دیا۔ امریکی بحریہ کے سب سے بڑے جہازوں میں سے ایک، اتنا بڑا جہاز یہ اچانک کیسے غائب ہو سکتا ہے؟ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ واقعہ پر اسرار تھا تو اس سے بھی زیادہ پر اسرار، خوفناک اور ڈراؤنا واقعہ 1881 میں 210 فٹ لمبا جہاز ایلن آسٹن لندن سے نیو یارک کا سفر کر رہا تھا۔ اس وقت بہت سے جہازوں نے یہ سفر کیا، لیکن راستے میں ایلن آسٹن کا سامنا ایک نامعلوم جہاز سے ہوا۔ برمودا ٹرائینگل کے علاقے کے قریب تھا۔ باہر سے یہ نامعلوم جہاز بالکل نارمل لگ رہا تھا، لیکن اس جہاز پر کسی انسان کا کوئی نشان نہیں تھا، نہ کوئی عملہ تھا، نہ کوئی لوگ۔ ایلن آسٹن کے کپتان نے فیصلہ کیا یہ دیکھنے کے لیے جہاز پر جائیں کہ کیا ہوا ہے۔ پہلے وہ اپنا جہاز اس جہاز کے ساتھ لایا اور 2 دن انتظار کیا تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ کوئی ہے یا نہیں۔ دوسرے جہاز سے کسی بھی جواب کے لیے کوئی خبر نہیں ملی، لیکن اس کے بعد کپتان نے نامعلوم جہاز پر قدم رکھا۔ اس نئے جہاز میں بہت سا سامان تھا اور سب کچھ اس جگہ پر تھا جہاں ہونا چاہیے۔ اس دوران لوگ قزاقوں سے ہوشیار رہتے تھے۔ وہ قزاقوں کے حملے سے ہوشیار رہتے تھے کہ کہیں ان کا سامان چوری نہ ہو جائے جو جہازوں سے چوری کیا جاتا تھا۔ اس نامعلوم جہاز کو اس کا نشانہ نہیں بنایا گیا تھا کیونکہ اس جہاز کی تمام قیمتی اشیاء برقرار تھیں۔ اس وجہ سے ایلن آسٹن کے کپتان نے فیصلہ کیا اپنے عملے کے کچھ ارکان کو جہاز پر بھیجیں اور یہ کہ وہ دونوں جہازوں کے ساتھ اپنا سفر جاری رکھیں گے۔ پہلے 2 دنوں تک دونوں جہاز معمول کے مطابق آگے بڑھتے رہے، لیکن پھر ایک طوفان آیا، ان کے راستے جدا ہو گئے اور نامعلوم جہاز غائب ہو گیا۔ طوفان ختم ہونے کے بعد ایلن آسٹن کے کپتان نے جہاز کو تلاش کرنے کی کوشش کی اور اس نے اسپائی گلاس کے ساتھ جہاز کو کچھ فاصلے پر دیکھا۔ جب وہ اس کے قریب پہنچا، ایک بار پھر جہاز پر کسی انسان کا کوئی نشان نہیں تھا۔ عملے کے جن ارکان کو اس نے اپنے جہاز سے دوسرے جہاز میں بھیجا تھا وہ اچانک غائب ہو گئے تھے۔ وہ کہاں گئے؟ انہیں کیا ہوا؟ کچھ معلوم نہیں، لیکن جہاز ابھی تک برقرار تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ایلن آسٹن کے کپتان نے ایک بار پھر جہاز کو اپنے ساتھ لانے کی کوشش کی اور جہاز کو چلانے کے لیے عملے کے کچھ اور ارکان بھیجے، لیکن پھر چند دنوں کے بعد ایک اور طوفان آیا اور پھر وہی کہانی دہرائی گئی۔ یہ نامعلوم جہاز الگ ہو گیا اور اس پر عملے کے نئے ارکان ایک بار پھر غائب ہو گئے۔ جب ایلن آسٹن واپس آیا، یہ کہانی سن کر جہاز کا مالک بہت گھبرا گیا کہ اس نے اس جہاز کو ایک جرمن کمپنی کو فروخت کر دیا۔ انہوں نے اس جہاز کا نام بدل کر میٹا رکھ دیا۔ ہم ان کہانیوں کو لیجنڈ کہتے ہیں۔ بہت سے عقلی مفکرین کا خیال ہے کہ برمودا ٹرائینگل بھی ایسی ہی ایک لیجنڈ ہے۔
دی لیجنڈ برمودا ٹرائینگل۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کریں۔